बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। हज़रात, जॉन एफ कैनेडी अमेरिका के मशहूर सदर थे। वो अमेरिका के कत्ल होने वाले वाहिद सदर भी थे। वो बराक ओबामा से पहले अमेरिका के कम उम्र तरीन सदर भी थे और वो अमेरिका के पहले रोमन कैथोलिक सदर भी थे। जॉन एफ कैनेडी ने अमेरिका के कालों को हकूक देने में बड़ा अहम रोल अदा किया था। अमेरिका के मौजूदा सदर बराक हुसैन ओबामा ने पिछले दिनों ये एतराफ किया था कि अगर कैनेडी ना होता तो आज सयाफाम नस्ल का बाशिंदा अमेरिका का सदर ना होता। 1962 का वाकया है। जॉन एफ कैनेडी ह्यूस्टन के दौरे पर था और वहां एक काले ने भरे मजमे में कैनेडी को गालियां देना शुरू कर दी। लोगों ने काले को रोकने की कोशिश की लेकिन वो पास ना आया और उस वक्त तक सदर को बुरा भला कहता रहा जब तक बुरी तरह थक नहीं गया। वो काला जितनी देर सदर को गालियां देता रहा था, सदर कैनेडी उतनी देर खामोश खड़ा रहा। काला जब खामोश हुआ तो कैनेडी ने बाकी तकरीर की और मुस्कुराता हुआ वापस चला गया। रास्ते में उसके स्टाफ ने कहा कि जनाब, अमेरिकन कानून के मुताबिक गाली देना जुर्म है और उस शख्स ने आपको गाली देकर कानून तोड़ा है। अगर आप इजाजत दें तो हम उस शख्स को गिरफ्तार करवा लेते हैं। कैनेडी मुस्कुराया और नरम आवाज में बोला, नहीं, उस शख्स ने मुझे गाली नहीं दी, उसने अपना ख्वाब पूरा किया है। स्टाफ के लोगों ने हैरत से सदर की तरफ देखा। कैनेडी बोला, इस मुल्क के हर काले का यह ख्वाब है कि वो भरे मजमे में किसी गोरे को गाली दे और गोरे के पास बेबसी और बेचारगी के सिवा कोई चारा ना हो। मैं अगर आज उस शख्स को गिरफ्तार करवा देता हूं तो तमाम कालों के ये ख्वाब टूट जाएंगे। कैनेडी ने कहा, हकीकतें हमेशा ख्वाबों से जन्म लेती हैं और कोई कौम उस वक्त तक तरक्की नहीं करती जब तक वो ख्वाब नहीं देखती, और मैं इन लोगों के ख्वाब नहीं तोड़ना चाहता क्योंकि मैं समझता हूं ख्वाब नहीं टूटने चाहिए। हज़रात, ख्वाब दुनिया की कितनी शानदार चीज है, इसका अंदाजा आप सिर्फ इस हकीकत से लगा लीजिए कि दुनिया की तमाम इजादात का आगाज ख्वाब से हुआ था। दुनिया की तमाम साइंसों की बुनियाद ख्वाब है और दुनिया के हर मुल्क, हर सिस्टम ने बनने से पहले लोगों के ख्वाबों में जन्म लिया था। चुनांचे जब तक किसी इंसान के ख्वाब जिंदा रहते हैं उस वक्त तक उसकी उम्मीद, उसकी आस, उसकी तरक्की, उसकी खुशहाली और उसकी कामयाबी की मनसूबाबंदी भी जिंदा रहती है। लेकिन जिस दिन उसके ख्वाब टूट जाते हैं उस दिन उसकी सारी आसें, सारी उम्मीदें दम तोड़ जाती हैं। हमने इस मुल्क में आजादी, खुद मुख्तारी, अदल, इंसाफ, बराबरी, मेरिट और हकूक के ख्वाब देखे थे, लेकिन ये ख्वाब आज तक शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सके। क्यों? क्योंकि ये ख्वाब नाज़रीन रास्ते ही में टूटते रहे हैं। हम पिछले 8 साल से जमहूरियत, अवामी राय के तकद्दस, अपनी सोच, अपनी ख्वाहिश के एहतराम के ख्वाब भी देखते रहे। हमने इस ख्वाब के लिए सड़कों पर डंडे भी खाए, वर्दी उतारने, इलेक्शन करवाने और जमहूरी पार्टियों को आगे लाने के मुतालबे भी किए। हमारे ये मुतालबे पूरे भी हुए, लेकिन आज का दिन इन मुतालबों और इन ख्वाबों के कत्ल का दिन है। आज जमहूरियत, आज़ादी, खुद मुख्तारी, मेरिट, अवामी राय का तकद्दुस और ख्वाहिशों के एहतराम के सारे ख्वाब सड़कों पर टूट गए हैं, पुलिस के कदमों में रौंद दिए गए हैं। हज़रात, आप जमहूरियत की खौफनाक तरीन, जालिमाना तरीन और जानबदाराना तरीन डेफिनेशन भी ले लीजिए तो भी आपको यह मानना पड़ेगा कि जिस जमहूरियत में आवाम के एहतजाज का हक सलब कर लिया जाए, जिसमें लोगों को राय देने से रोक दिया जाए, जिसमें लॉन्ग मार्चेस, धरनों और जलूसों की इजाजत ना हो, जिसमें सियासी वर्करों की पकड़ तकड़ हो, जिसमें पुलिस, डंडे, आंसू गैस और गोलियां हो और जिसमें कानून को एहतजाज करने वालों के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता हो, उस जमहूरियत को जमहूरियत नहीं कहा जा सकता। आज दिन भर पाकिस्तान की सड़कों पर जो कुछ होता रहा, जो कुछ आज की रात होगा और जो कुछ कल तक किया जाएगा, इसकी मिसाल नाज़रीन दुनिया की बदतरीन जमहूरियतों में भी मुमकिन नहीं। और मुझे आज पहली बार जनरल परवेज मुशर्रफ की आमरीत और मौजूदा हुकूमत की जमहूरियत में कोई फर्क दिखाई नहीं दे रहा। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि आज एक जमहूरी हुकूमत के हाथों आवाम के ख्वाब सड़कों पर टूट रहे हैं। हज़रात, हमारे ख्वाबों का कातिल कौन है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ या वकला कम्युनिटी? यह हमारा आज का मौजू है
اور ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس پر گفتگو کریں گے، جبکہ میں پروگرام کے آخر میں آپ کو اس جنگ کا نتیجہ بتاؤں گا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے پہلے مہمان ہیں آج سید حامد سید کاظمی صاحب، وفاقی وزیر ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے، جبکہ ہمارے دوسرے مہمان ہیں سینیٹر پرویز رشید صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے، اور ہمارے تیسرے مہمان ہیں اعجاز الحق صاحب، پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ سید کاظمی صاحب، ایک تو بہت افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ آج جو ہم نے ٹیلی ویژن اسکرین پر جو کچھ دیکھا ہے، کیا یہ وہ جمہوریت ہے جس کے ہم خواب دیکھتے رہے ہیں، اور آج آپ کو شرمندگی محسوس ہو رہی ہے اس جمہوریت ہونے پہ؟ محترم جاوید صاحب، ایسا ہے کہ ابھی آپ بہت دل سوز آواز میں اور بہت نرم لہجے میں جمہوریت کا نوحہ پڑھ رہے تھے، اور کینیڈی صاحب کے حوالے سے بھی بات بتا رہے تھے، اور صحیح کہہ رہے تھے کہ یقیناً یہ جو رنگ ہے، یہ جو انداز ہے، جو اس طرح پکڑ دھکڑ، یہ مار پیٹ، یہ تمام چیز، یہ جمہوریت کی روح کے خلاف ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ لیکن مجھے یہ جان کر بہت حیرت ہوئی کہ آپ پاکستان کی تاریخ سے اتنے بے خبر ہیں کہ آپ کو یہ لگا کہ یہ سب کچھ آج ہی ہو رہا ہے۔ شاید جمہوریت کے پردے میں یہ سب کچھ پہلے نہیں ہوا، یعنی جو کچھ پہلے ہوتا رہا ہے وہ آج بھی ہونا چاہیے اور آگے بھی ہونا چاہیے، ورنہ کسی جگہ سبق نہیں سیکھنا چاہیے۔ یہ بات نہیں ہے، آپ نے جو کہا اس کی بات ہے، چاہیے کی بات اپنی جگہ پہ ہے، کیا ہونا چاہیے یہ تو ہم، جیسے آپ نے کہا نا کہ خواب کی بات ہے، ویسے تو آپ سے ایک مختلف رائے شاعر نے یوں کہی کہ اسی سبب سے ہیں شاید عذاب جتنے ہیں، اور جھٹک کے پھینک دو پلکوں سے خواب جتنے ہیں، جتنے خواب دیکھا گا آدمی اتنے عذاب میں مبتلا ہوگا۔ لیکن میں یہ کر رہا ہوں کہ ہونا چاہیے کیا، یہ آدمی کے خواب اور خواہشات کی دنیا اپنی جگہ پہ ہے، لیکن آج تک کیا ہوتا رہا ہے اور جو کچھ ہوا ہے اس سے آنکھیں بند کر کے آپ کہیں کہ آج جو کچھ ہو رہا ہے بس وہی سب سے برا ہے، اور ایسا کبھی نہیں ہوا۔ ایسے کون ذمہ دار ہے ساری صورتحال کا؟ آپ کس کو سمجھتے ہیں؟ میں عرض کروں گا کہ اس تاریخ کے تسلسل میں جس کا اس میں حصہ ہے وہ سب ذمہ دار ہیں۔ اس میں بھی ذمہ دار ہوں، اس میں آپ بھی ذمہ دار ہیں، اور اس میں وہ بھی ذمہ دار ہیں جنہوں نے اس سب کو خاموشی سے سہا ہے۔ جیسے شاعر نے کہا تھا کہ کچھ نہ کہنے سے بھی چھن جاتا ہے اعزاز سخن، اور ظلم سہنے سے بھی ظالم کی مدد ہوتی ہے۔ تو یہ ہمارے ہاں ایک تسلسل ہے۔ اگر آج آپ نہیں، آج کے دن آپ کس کو مجرم سمجھتے ہیں؟ دیکھیے مولانا، آپ کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے، وفاقی وزیر بھی ہیں، اور آپ ظاہر سارے پرکس ہیں، پریولیجز جو ان کو انجوائے بھی کر رہے ہیں سارے۔ آج کے دن آپ کس کو اپنا مجرم سمجھتے ہیں جس نے اس جمہوریت کو نقصان پہنچایا، اور آج جو سڑکوں پہ ہو رہا ہے، اور جو میرا خیال یہ ہے کہ اس کو دیکھے تو ہمیں شرم آتی ہے کہ یہ وہ جمہوری ملک ہے جس کا ہم نے خواب دیکھا۔ میں یہی عرض کر رہا ہوں نا کہ آپ کو صرف یہی مسئلہ ہے۔ میں تو جب ٹی وی چینلز جتنے بھی میں وہ سکین کرتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ سارے ٹی وی چینلز کو صرف آج ہی نظر آ رہا ہے، گزشتہ کل سے انہوں نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں، جو کچھ ہوا تھا اس کو انہوں نہیں دیکھتے۔ میں عرض کروں گا کہ یہ ایک تسلسل ہے، اس میں ہم سب شریک ہیں، اور ظاہر ہے کہ کسی ایک کو الزام دینے سے بات نہیں بنے گی، ٹھیک ہے نا؟ اور اس تسلسل میں ذمہ داریاں پرویز رشید صاحب کی پارٹی شامل ہے؟ جی بالکل شامل ہے۔ پرویز رشید صاحب، آپ نے کیا کیا اس سے پہلے، اور آپ میرا خیال ہے اس تسلسل کو آگے لے کے جا رہے ہیں؟ جوید صاحب، ایک تو لمبی بحث کی جا سکتی ہے کہ میں اپنی صفائی پیش کرنی شروع کر دوں، لیکن میں کسی کا وقت ضائع چونکہ نہیں کرنا چاہتا، میں یہ کہوں گا کہ ماضی میں ہم سے بھی غلطیاں ہوئی ہوں گی، اور سب سے غلطیاں ہوتی ہیں، ہم سے بھی ہوں گی۔ ہم اپنی غلطی کا اعتراف بھی کرتے ہیں، ان غلطیوں کا بھی اعتراف کرتے ہیں جو شاید ہم نے نہیں کی، ناکردہ گناہوں کا بھی اعتراف کر لیتے ہیں تاکہ بحث کو طوالت نہ دی جائے۔ میرا کہنا یہ ہے کہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی پہ جب دستخط کیے گئے تھے تو دونوں جماعتوں نے یہ تسلیم کیا کہ ماضی میں ان سے کوئی نہ کوئی غلطی سرزد ضرور ہوئی ہے، لیکن وعدہ یہ کیا گیا کہ آئندہ کوئی غلطی کرنے کی گنجائش نہیں چھوڑی جائے گی، اور ایک ایسا ڈاکومنٹ تیار کیا گیا کہ اگر اس ڈاکومنٹ پر عمل ہو جاتا تو یہ مناظر جن کا اب آج ہم نشانہ بنے ہوئے ہیں، آپ اس پہ افسردہ ہیں، اور کچھ اصحاب ان کو ماننے سے ہی انکار کر رہے ہیں، ہمیں نہ دیکھنے پڑتے اور ان سے ہمارا واسطہ نہ پڑتا۔ لیکن اگر آپ ماضی میں غلطیاں نہ کرتے تو آج یہ بھی نہ ہوتا، مولانا کا یہ کہنا۔ میرا کہنا یہ ہے کہ